चीज़ों का हिसाब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन किसी आदमी के कदम हिसाब के मौके से नहीं हटेंगे जब तक कि इससे 5 चीज़ों का सवाल न हो चुकेगा। और इन 5 में 2 ये भी हैं कि इसके माल के मुतालिक भी सवाल होगा कि कहाँ से कमाया, यानी हलाल से या हराम से, और कहाँ खर्च किया। हलाल कमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हलाल कमाई की तलाश करना फ़र्ज़ है बाद फ़र्ज़ इबादत के। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया 4 शख्सों के लिए है। इनमें से एक वो बंदा है कि अल्लाह ताला ने इसको माल भी दिया और दीन की वाक़फ़ियत भी दी, सो वो इसमें अपने रब से डरता है और अपने रिश्तेदारों से सलूक करता है और इसमें अल्लाह ताला के लिए इसके हुकूक़ पर अमल करता है। ये शख्स सबसे अफजल दर्जे में है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, माल खुशनुमा खुश मज़ा चीज़ है, जो शख्स इसको हक़ के साथ यानी शरअ के मुवाफ़िक हासिल करे और हक़ में यानी जायज़ मौके में ख़र्च करे तो वो अच्छी मदद देने वाली चीज़ है। दुनिया की मिसाल। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चटाई पर सोए, फिर उठे तो आपके बदन मुबारक में चटाई का निशान हो गया था। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमको इजाज़त दीजिए कि हम आपके लिए बिस्तर बिछा दें और बिस्तर बना दें। आपने फरमाया, मुझको दुनिया से क्या वास्ता, मेरी दुनिया की तो मिसाल ऐसी है जैसे कोई सवार चलते चलते किसी दरख्त के नीचे साया लेने को ठहर जावे, फिर उसको छोड़कर आगे चल दे। दुनिया का मालो मता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया इस शख्स का घर है जिसका कोई घर न हो, और इस शख्स का माल है जिसके पास कोई माल न हो, और इसको हद ज़रूरत से ज़्यादा वो शख्स जमा करता है जिसको अक्ल न हो। गुनाहों की जड़। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने खुद में दुनिया की मोहब्बत तमाम गुनाहों की जड़ है। दुनिया और आखिरत के फर्जंद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये दुनिया है जो सफ़र करती हुई जा रही है, और ये आखिरत है जो सफ़र करती हुई आ रही है, और दोनों में से हर एक के कुछ फर्जंद हैं। तो अगर तुम ये कर सको कि दुनिया के फर्जंदों में ना बनो तो ऐसा करो, क्योंकि तुम आज दारुल अमल में हो और यहाँ हिसाब नहीं है, और तुम कल आखिरत में होंगे और वहाँ अमल ना होगा। मौत को कसरत से याद करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कसरत से याद किया करो लज्जतों की कता करने वाली चीज़ को, यानी मौत को। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिस काम से मैं तुम्हें मना कर दूं इससे इज्तनाब करो, और जिस काम का तुम्हें हुक्म दूं उसे बक़दर इस्तिताअत बजा लाओ। तुमसे पहले लोगों को उनके कसरत से सवालात करने और अम्बिया अलैहिस्सलाम से इख्तिलाफ़ात रखने ने उन्हें तबाह बर्बाद कर दिया। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे बच्चों की 5 आदतें बहुत पसंद हैं। वो रोकर मांगते हैं और अपनी बात मनवा लेते हैं। वो मट्टी से खेलते हैं और गुरूर और तकब्बुर को खाक में मिला देते हैं। जो मिल जाए खा लेते हैं, ज़्यादा जमा करने या ज़ख़ीरा करने की हवस नहीं रखते। लड़ते हैं, झगड़ते हैं और फिर सुलह कर लेते हैं, यानी दिल में हसद, बुग़्ज़ और किना नहीं रखते। इज्तिमाई तौर पर अल्लाह ताला का ज़िक्र। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कुछ लोग महज़ अल्लाह ताला की रज़ा जुई की खातिर इज्तिमाई तौर पर उसका ज़िक्र करते हैं तो आसमान से एक मुनादी आवाज़ देता है, खड़े हो जाओ, तुम्हें बख्श दिया गया, तुम्हारे गुनाह नेकियों में बदल दिए गए हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
یاد رکھو اللہ کی مدد نصرت صبر کے ساتھ ہی ہے، اور ہر تکلیف و مصیبت کے بعد کشادگی ہے، اور بلا شبہ ہر تنگی و مشکل کے بعد آسانی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی، اللہ تعالی قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی کرے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، غیبت کا کفارہ یہ ہے کہ جس کی تم نے غیبت کی ہے اس کے لیے تم مغفرت طلب کرو۔ پوچھا گیا کہ جنت کتنی دور ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت 2 قدم پر ہے، پہلا قدم نفس پر رکھ دو، دوسرا قدم جنت میں ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا نہ کہو اور گالی نہ دو، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں جان ہے، تم میں سے کوئی اگر احد کے پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کر دے تو وہ ان کے ایک مد اور نہ ہی اس کے نصف تک پہنچ سکتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقے کی فضیلت یہ فرمائی ہے، جس نے پاک کمائی سے ایک کھجور کے برابر صدقہ کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو دائیں ہاتھ میں لے لیتا ہے، اور اللہ صرف پاک کمائی کو قبول کرتا ہے اور پھر اس کو خیرات کرنے والے کے لیے پالتا رہتا ہے، جس طرح تم میں سے کوئی اپنے بچڑے کو پالتا ہے، یہاں تک کہ وہ خیرات پہاڑ کے برابر ہو جاتی ہے۔ شیطان کی کمزوری۔ ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیطان کو دیکھا کہ بہت کمزور اور لاغر نظر آ رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا، تیرا یہ حال کیوں ہو گیا ہے؟ شیطان نے کہا، اے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے 6 کاموں کے باعث پریشان ہوں۔ مجھے ان کاموں کے دیکھنے کی طاقت نہیں ہے اور میں ان کا متحمل نہیں ہوں۔ جب ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں تو سلام کرتے ہیں، ایک دوسرے سے مصافحہ کرتے ہیں، ہر کام کا ارادہ کرنے سے قبل انشاءاللہ کہتے ہیں، گناہ ہو جائے تو استغفار کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتے ہیں، صلوات پڑھتے ہیں، ہر کام کی ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت کرتے ہیں۔ نیک بیوی کا مقام۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو عورت اپنے شوہر کی تابعدار ہو، اس کے لیے پرندے ہوا میں استغفار کرتے ہیں اور مچھلیاں دریا میں استغفار کرتی ہیں اور فرشتے آسمانوں میں استغفار کرتے ہیں اور درندے جنگلوں میں استغفار کرتے ہیں۔ بیوی کو وہ مقام دے جو اسلام نے دیا ہے، جو حقوق اسلام نے عورت کو دی ہیں، عزت، پیار، حفاظت، ضروریات زندگی کو پورا کرنا وغیرہ وغیرہ۔ جو مرد حضرات ان سب حقوق کو پس پشت ڈال کر عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھ لیتے ہیں، ان کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ کل اس کی اپنی بیٹی یا بہن بھی کسی کے پاؤں کی جوتی بنے گی۔ اپنی بیٹیوں کے اچھے مستقبل کے لیے آج خود کو بدلیے، اپنی بیوی کے حقوق ادا کیجیے، کل آپ کی بیٹیوں بہنوں کے حقوق ادا ہوں گے۔ حضرت امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے، میں اور فاطمہ کھٹے بیٹھے ہوئے تھے، میں دال مسور صاف کر رہا تھا تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابو الحسن۔ میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
میری بات غور سے سنو، میں حکم خدا کے علاوہ کچھ نہیں کہتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مرد اپنی بیوی کے گھریلو کاموں میں مدد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس مرد کے جسم کے ہر بال کے بدلے 1 سال کی عبادت کا ثواب دیتا ہے کہ جس میں دن کے روزے اور رات کی نماز میں مشغول ہو۔ بادشاہوں کے بادشاہ کے دربار سے ہاتھ خالی نہیں آتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا رب بہت باحیا اور کرم والا ہے۔ جب اس کا بندہ اس کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتا ہے تو انہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے، اسے اپنے بندے سے شرم آتی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ہر اس شخص کو دوزخ سے نکال دو جس نے مجھے ایک دن بھی یاد کیا ہو یا مجھ سے کسی مقام پر ڈرا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں گناہوں میں سب سے بڑے گناہ سے آگاہ نہ کروں؟ 3 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ گناہ یہ ہیں: اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا اور والدین کی نافرمانی کرنا اور جھوٹی گواہی دینا، یا فرمایا جھوٹی بات کہنا۔ قرآن پاک دیکھ کر پڑھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قرآن پاک دیکھ کر پڑھنے کا عادی ہوتا ہے، آنکھوں سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیتا ہے جب تک وہ دنیا میں رہے، یعنی اس کی آنکھوں کی بینائی موت تک باقی رہتی ہے۔